बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम में खुश आमदीद। वज़ीर सेहत पंजाब ख्वाजा सलमान फ़ीक हमारे साथ मौजूद हैं। इनके पास जो है वो चेयरमैन कबीना कमेटी बराए अमन व अमान का भी चार्ज है। इनसे हम जो है वो तमाम सूरत हाल पर आज बात करेंगे। सियासी भी होगी, अमन व अमान के हवाले से भी बात होगी और सेहत के हवाले से भी बात होगी। ख्वाजा साहब, शुक्रिया आपके आने का। तो ये बताइए कि आप अमन व अमान कमेटी के जो हैं सरबराह भी हैं, तो हमारे यहाँ जो अमन व अमान की सूरत हाल बड़ी ज़्यादा अक्सर ख़राब रहती है, ख़ास तौर पर जब कोई सियासी कोई इशू बनता है। जैसे पीछे अभी वज़ीर आला KPK जो है सुहेल अफरीदी आए थे, तो उस वक्त क्या सूरत हाल बनी थी यहाँ पर लाहौर में? सलीम भाई, ये जो कैबिनेट कमेटी है, पहले मैं इसके थोड़े TORs बता दूँ। हमारी जो कंपोजिशन है, मेरे साथ 5 ऑनरेबल मिनिस्टर हैं, जिसमें मुश्तफा साहब हैं, शाफी साहब हैं, शुएब भर साहब हैं, आशिक किरमानी और बिलाल अकबर साहब। और हमारे साथ IG साहब, CTT स्पेशल ब्रांच होम डिपार्टमेंट जो होम सेक्रेटरी साहब हैं, वो इसको बेसिकली कोऑर्डिनेट करते हैं। जेल खाना जाते हैं और दीगर अदारे जो अहम हैं उनके लोग शामिल हैं और इसके TORs हैं। हम मुख्तलिफ अमूर पे काम करते हैं। हमें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ने और कैबिनेट ने अपनी पावर डेलीगेट की हुई है। जो आपने CM साहब KPK की बात की, जब वो तशरीफ़ लाए थे तो अटक से जब वो एंटर हुए थे, हमने उनको ज़ीरो रूट दिया था, क्योंकि सबसे पहले हमारे जो मलूज़ ख़ातर थी वो उनकी सिक्योरिटी थी। और जहाँ जहाँ उन्होंने रुकना था वहाँ पे अपने प्रॉपर फोर्स लगाई हुई थी। जहाँ उन्होंने नमाज़ पढ़ने के लिए रुकना है या उन्होंने वॉशरूम जाना है, तो कि पहले से उनके और हमारे CSO साहबान का आपस में रब्ता था। तो हमारी पहली कोशिश ये थी कि जो भी हमारे मेहमान यहाँ तशरीफ़ ला रहे हैं उनकी सिक्योरिटी को हम नंबर 1 रखें। और फिर उनका जो भी प्रोग्राम था वो उन्हें अपना आज़ादाना तौर पे किया। उसमें हमने किसी का रुकावट नहीं डाली। उनकी मैं स्टेटमेंट बयानात पढ़ता रहूँ, बहरहाल मैं उस पर कोई कमेंट नहीं करना चाहूँगा। लेकिन गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से या CM पंजाब की तरफ से या अदारों की तरफ से किसी भी जगह पे खुदा न खास्ता उनकी सिक्योरिटी पे कंप्रोमाइज़ नहीं किया गया, उनके प्रोटोकॉल में कंप्रोमाइज़ नहीं किया गया। और जो मैक्सिमम गवर्नमेंट ऑफ पंजाब उनको फैसिलिटेट कर सकती थी वो हमने उनको फैसिलिटेट किया। आपकी तरफ से यानी होम डिपार्टमेंट की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ था उनकी सिक्योरिटी या मूवमेंट के हवाले से। उसमें 2 चीज़ें तो कैटेगरी लिखी हुई थी। एक थी पंजाब असम्बली के विज़िट और दूसरा था कोट लखपत जेल। तो पंजाब असम्बली आए तो वहाँ क्या वाक़या हुआ और उसकी कोई इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट भी जो है वो पंजाब असम्बली की तरफ से वो जो है IG को भेजी गई है और वहाँ से जो है आपके पास आ गई है। तो उसमें क्या लिखा है और क्या करने जा रहे हैं उस पर आप? रिपोर्ट हमारे पास नहीं आई, लेकिन चूँकि वो प्योरली डिस्कशन थी ऑनरेबल स्पीकर मलिक अहमद साहब की। और मलिक अहमद साहब एज ए स्पीकर, आप भी समझते हैं, आप खुद सारी बीट को देखते हैं, बड़ी आपकी गहरी नज़र है। तो वो एक बड़े वसी कल्ब के साथ असम्बली को चला रहे हैं और वो अपोजिशन हो या हुकूमत हो उसको मौका बराबर का फराहम करते हैं। और उस पर हमारे अपने दोस्त गवर्नमेंट के हैं, बाज़ को एतराज़ भी करते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि मैं स्पीकर हूँ तो मैं दोनों का स्पीकर हूँ। जहाँ तक मेरे लिए, मैं क्योंकि मैं मौके पर मौजूद नहीं था, जो चीज़ें तय थी अपोजिशन के दरमियान और असम्बली सेक्रेटरीट के दरमियान उस पर तादाद तक तय थी, एक स्टेप तय था। लेकिन जब मौका आया तो फिर कई गुना ज़्यादा लोग आ गए। जब बहुत ज़्यादा लोग आए थे तो उनमें ऐसे लोग भी आ सकते हैं, खुदा न खास्ता, जिससे रिस्क फैक्टर हो सकता है। और रिस्क फैक्टर हमारे PTA के दोस्तों के लिए भी है और रिस्क फैक्टर नून के लोगों के लिए भी है और रिस्क फैक्टर KP के CM उनके लिए भी है। जज्बात अपनी जगह पे, जोश अपनी जगह पे, लेकिन सरकार का काम होता है होश से काम लेना। सरकार के लिए जब वो सिक्योरिटी करती है तो फिर PMLN हो, पीपल्स पार्टी हो, PTI हो, JUI हो या कोई ऐसा बंदा हो जिसका सियासत ताल्लुक़ ना हो, हमने उस सिक्योरिटी के जो हमारे SOPs है ना, उन पर अमल दरामद करना होता है। तो बाज़ कहती इन चीज़ों को ये भी सहा जाता है कि ज़्यादा ही मेयर किए जा रहे हैं। खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे, अगर कोई वाक़या हो जाए तो फिर ज़िम्मेदारी भी गवर्नमेंट ऑफ पंजाब पे है। सो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने, चाहे असम्बली हो, चाहे CM साहब का सारा टूर हो, जो भी उन्होंने यहाँ पे किया और आज़ादाना किया, प्रेस टॉक की, जिनके घर जाना था उनके घर गए, वो मुख्तलिफ घरों में जाते रहे, तो हमने कहीं भी उनमें रुकावटें डाली। तो कोट लखपत जेल जो आपके नोटिफिकेशन में भी शामिल था, वहाँ जाना है, तो वहाँ वो खुद नहीं गए या इजाज़त नहीं थी, क्या मामला था? कोट लखपत जेल जो है, देखें बेटी के तो जेल खाना जाता है, लेकिन जेल मैनुअल में जहाँ तक मेरे लिए, मैं चूँकि मैं इत्फाक की बात है, ख़ुद मैं जेल में रहा हूँ, तो बड़ा रिलेशन ही आपको मिल सकता है। अगर उसके अलावा किसी ने मिलना है तो कोर्ट आज़ाद है। कोर्ट में आप जहाँ पे वो ट्रायल चल रहे हैं, आप उस ट्रायल कोर्ट से इजाज़त ले सकते हैं। तो अगर उन्हें वहाँ मिलना था तो उनको, मेरा ख्याल उनके वकला कराम को गाइड करना चाहिए था और उनको कोर्ट से इजाज़त लेके मिलना चाहिए था। जब कोर्ट इजाज़त दे फिर कोई उसको नहीं रोक सकता। अच्छा, आपने जेल में रहने की बात की, आप भी रहे, आपके बड़े भाई भी रहे, आपकी नून लीग की सारी क़यादत तकरीबन जो है वो जेल में रही है। तो इस वक्त इमरान खान भी जेल में हैं, तो आप क्या समझते हैं कि जेलें जो हैं वो सियासतदानों का हल हैं या जेलों से जो है वो सियासतदान और बड़े होते हैं? देखिए, जेल जाना तो खुशी की पहली बात है, बिल्कुल बात नहीं है। मैं कहूँ कि मैं बड़ा खुश हूँ जी कि मेरे सियासी मुखालिफ जेल में हैं, तो वो तो इंतहाई नामुनासिब होगा।
ہمارے ان کے کیسز کا تھوڑا فرق ہے، وہ فرق بڑا واضح ہے. ہمیں جب 2018 میں وکٹمائز کیا گیا، جیلوں میں ڈالا گیا، تو اس کے بعد جو جن کیسز میں یہ اندر گئے وہ اس سٹیپ پہ یہ پہنچ گئے تھے جو کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے لیے وہ پولیٹیکل کام نہیں ہوتا، وہ شرک پسندی ہوتا ہے. آپ اپنے فورسز پہ اگر اٹیک کرنا شروع کر دیں، گھروں کو، کسی بھی گھر کو، ضروری نہیں کور کمانڈر صاحب کا گھر ہو، بالکل جہاں کور کمانڈر صاحب گھر ہمارے قابض ہے وہاں پہ ایک پرائیویٹ گھر ہمارے قابض ہے. تو جب گھروں پہ آپ اٹیک کریں گے، آپ شہدا کے مجسموں پہ اٹیک کریں گے، آپ جی ایچ کیو پہ اٹیک کریں گے، اور آپ ایئر بیس پہ اٹیک کریں گے، تو فوج سب کی ہوتی ہے، فوج کسی ایک پارٹی کی نہیں ہوتی، فوج قوم کی ہوتی ہے. اور ابھی پچھلے سال 6-7 مئی میں یہی فوج تھی جس نے ہمارے ایک طاقتور دشمن کا مقابلہ کیا اور اس کے دانت جو تھے دانت کھٹے کیے. تو ظاہر ہے ہمیں اپنے اداروں کو رسپیکٹ بھی کرنا ہے. ہم نے خود ساری زندگی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف پالیٹکس کی ہے، لیکن ہر چیز کی اس میں ایک لمٹ ہے. آپ اصولوں میں بات کر سکتے ہیں، سوچ اور فلسفے میں بات کر سکتے ہیں، لیکن آپ قانون ہاتھ میں لے کر گھروں کو جلا نہیں سکتے یا شہداء کی مجسموں کی بے حرمتی نہیں کر سکتے. دیکھیں ہم پہ نیب کیسز بنائے گئے، اینٹی کرپشن میں ہم کو لے جایا گیا، اور اس کے بعد پھر آنریبل کورٹس ہیں جو ان پہ فیصلے کیے، جو ڈیسیژنس کیے. اور خان صاحب خود بھی کہتے تھے کہ جو عدالت ہے پھر عدالتی فیصلہ کرتی ہے، تو عدالتیں آزاد ہیں، ان کے ٹرائل ہوئے ہیں، ان میں سزا بھی ملی ہے، لوگ بھری بھی ہوئے ہیں، تو عدالتوں سے وہ رجوع کر سکتے ہیں. پھر اپیل کورٹس موجود ہے، اگر ایک ٹرائل کورٹ میں ان کو سزا ہوتی ہے، ہائی کورٹ موجود ہے، پھر آنریبل سپریم کورٹ موجود ہے. تو ان کیسوں کی تھوڑی سی جو نوعیت مختلف یہ ہے کہ آپ نے قانون کو اس حد تک ہاتھ میں لیا جو کسی بھی محب وطن پاکستانی شہری کی اجازت نہیں ہے اس کی. اچھا یہ بتائیے کہ جو نواز شریف صاحب ہیں ان کو پے رول پر رہائی ملی اور مریم نواز شریف صاحبہ کو بھی ملی، تو کیا کہیں مستقبل میں آگے جا کے ایسا ہو سکتا ہے کہ عمران خان کو ان سب کے باوجود پے رول پہ رہائی مل جائے؟ دیکھیں ڈپینڈ کرتا ہے کہ خدا نہ کرے، اللہ نہ کرے کوئی ایسا بیماری کا ایشو ہو. میاں صاحب کو بیماری کا ایشو بہت سیریس تھا، پھر میڈیکل بورڈ بنا، آپ کو پتا اس پہ بڑی بحث ہوئی، میں اس ڈیٹیل میں نہیں جاتا. بہرحال بورڈ بھی ان کا تھا، اس سے گورنمنٹ بھی ظاہر ہے ان کی تھی، تو بورڈ نے اس سمجھا کہ خدا نہ خاصا لائف رسک ہے اور ان کو ظاہر ہے کہ باہر بھیجا گیا. تو ظاہر ہے وہ حالات پہ ڈپینڈ کرتا ہے خان صاحب کی کیا صورتحال ہے، میڈیکل کنڈیشن کیا ہے، اور وہ اپلائی کرتے ہیں اپلائی نہیں کرتے، تو یہ تو ان کے اوپر ساری ذمہ داری ہوتی ہے. ہاں اگر اللہ نہ کرے وہ بہت زیادہ بیمار ہیں، اپلائی کرتے ہیں، اس کے بعد گورنمنٹ کچھ نہیں کرتی تو پھر گورنمنٹ پہ ذمہ داری آ سکتی ہے. لیکن جب تک کوئی خدا نخواستہ ایسی بات نہیں ہے تو عدالتیں موجود ہیں، عدالتوں کے ایک سزا کے تحت وہ اندر ہے، اور عدالتیں ہی ان کو بری کر سکتی ہیں، عدالتیں ان کی ضمانت دے سکتی ہیں. اچھا پی ٹی آئی نے جو ہے 8 فروری کو اعلان کیا ہے کہ وہ ملک بھر میں جو ہے وہ پہیہ جام کریں گے، تو آپ پنجاب کی حد تک جو ہے اس کو کس طرح سمجھتے ہیں اور اس کو کس طرح روکیں گے؟ نہیں، اس کو پذیرائی نہیں ملے گی بالکل بھی. ایک تو پہیہ جام جو ہے وہ کرنا ویسے ہی ایک سارے سسٹم کو روکنے کی ایک خواہش ہے، اور جتنے بھی انہوں نے ماضی میں پچھلے 1.5-2 سال میں کوشش کی ہے روڈ پہ آنے کی، تو ان کو عوام کی طرف سے خاطر خواہ رسپانس تو نہیں ملا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ 8 فیبرک کو بھی جو ان کی کال ہے وہ ناکام ہوگی، اور لوگ اس میں بالکل نہیں آئیں گے. لوگوں کا اصل مسئلہ جو معیشت ہے، روزگار ہے، جس پہ موجودہ وفاقی رسوائی حکومت دن رات کام کر رہے ہیں، اور لوگوں نے اب پرائم منسٹر صاحب نے بھی جس طرح ان 2-3 سالوں میں گورنمنٹ کو سنبھالا ہے، اور جس طرح دیوالی ہونے کی طرف گورنمنٹ جا رہی تھی، آج کم از کم دیوالی ہونے کی باتیں پاکستان کے بارے میں نہیں ہو رہی. اور گورنمنٹ آف پنجاب نے جس طرح چیف منسٹر صاحبہ نے دن رات کام کیا ہے، اب ان کے جو سیاسی مخالف ہیں وہ بھی اس بات کو اعتراف کر رہے ہیں کہ یہ گورنمنٹ بیسٹ آف دا بیسٹ کام کر رہی ہے. اچھا یہ بتائیے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ بیسٹ آف دا بیسٹ کام کر رہی ہے، تو جو پولیٹیکل کیپٹل آپ کا تھا وہ لوز کیا ہے آپ نے، جو سوشل میڈیا کی ایک سروے بتاتا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں پولیٹیکل کیپٹل جو ہے آپ کا بہتر ہوگا، یا 3 سال بعد اگر الیکشن میں جاتے ہیں تو کیا صورتحال ہوگی؟ سلیم بھائی جو آپ نے سوال کیا نا، آپ کا سوال ویسے بہت ویلڈ ہے، اور میں یہ میری ذاتی رائے ہے جو میں اب فکر کرنے لگا ہوں، یہ میری پارٹی کی رائے نہیں ہے. معاشرے کو بھی بہت نہ زیادہ شعور کا مظاہرہ کرنا پڑے گا. معاشرے کو گالم گلوچ پہ اور اوئے توئے پہ اور کسی کے بارے میں جو مرضی آپ کہہ دیں اس کو پسند کرنے کی بجائے جو ملک کی معیشت ہے، ترقی، خوشحالی ہے، اور جو پر کیپٹا کی بہتری ہے، جو گروتھ ہے بزنس کا، اس پہ پرائورٹی دینی پڑے گی. اور ایک لوگوں کی بہت بڑی تعداد ہے جو ہمیں سپورٹ کرتی ہے، ایک تعداد ایسی ہے جو ہمیں سپورٹ نہیں کرتی، اور جو ہمیں سپورٹ نہیں کرتی آج کم از کم وہ بھی اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ صوبے میں ہسپتال بھی بن رہے ہیں، صوبے میں صفائی ستھرائی کا کام بھی ہو رہا ہے، کرائم پہ بہت کام کیا گیا ہے. ابھی ہم اگر جب آپ سوال کریں گے جرائم میں کبھی واقعہ ہوئی ہے، کم از کم شوٹرز اور بدماش اور گنڈے ان کو کنٹرول کیا گیا، ان کو مینج کیا گیا فورس کی طرف سے. منشیات فروشی پہ بہت کام کیا گیا. تو یہ کام پہلے بھی ہو سکتے تھے، یہ کام پچھلے دور حکومت میں ہو سکتے تھے. تو آپ دیکھ لیں
ان کے دور میں جتنے بھی آنریبل وزراء آئے ان میں بزدار صاحب بھی تھے, ان میں محمود خان صاحب بھی تھے, ان میں گنڈا پور صاحب بھی تھے جو موجودہ فریدی صاحب ہیں. تو ان کی توجہ بھی صوبہ چلانے کی طرف نہیں ہے, کیونکہ پہلی ذمہ داری تو ان کی ہے کہ جو ان کے اپنے صوبے کے لوگ ہیں جنہوں نے ان کو مینڈیٹ دیا ہے وہاں پہ ترقی اور خوشحالی کے لیے کام کریں. لیکن اگر وہ سی ایم اپنے صوبے کو چھوڑ کے دوسرے صوبوں میں ہی پھرتے رہیں گے, چاہے پنجاب ہو, سندھ ہو, بلوچستان ہو, تو پھر ان لوگوں کا پرسان حال کون ہوگا؟ اچھا یہ بتائیے کہ ایک اصطلاح چل رہی ہے ونڈر بوائے, یہ کیا چیز ہے ونڈر بوائے, اور کیا کوئی آپ کا اور جو اسٹیبلشمنٹ کا وہ سیم پیج ہے نہیں ہے؟ اب جو ہے نا کوئی ایک نئی حکومت میں نیا چہرہ جو ہے وہ لے کر آنے کی کوشش کی جا رہی ہے. دیکھیں جہاں تک اسٹیبلشمنٹ کا تعلق ہے ہمارے سے بہت اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے, اور انڈرسٹینڈنگ کس چیز پہ ہے؟ ملکی معیشت پہ ہے, امن و امان پہ ہے, فارن پالیسی پہ ہے. اس وقت صورتحال اگر آپ خطے کی دیکھیں نا تو بڑی وہ تھوڑی سی تشویشناک ہے. انڈیا سے ہماری پچھلے سال جو ہوا, جس طرح انڈیا کے ساتھ ہماری افواج نے, ہماری حکومت نے اور ہماری عوام نے, ہمارے میڈیا نے بھی, بلکہ یہ جنگ تو سب نے لڑی ہے نا, ہمارے میڈیا نے ان کے میڈیا کو آگے لگایا, ان کا میڈیا جھوٹ بول رہا تھا, ہمارے میڈیا نے ان کے پرچے اڑا دیے. تو انڈیا سے کسی نیکی کی تو پہلے بھی نہیں تھی اور اب بالکل نہیں ہے. بدقسمت ہے افغانستان جو ہے وہ ایک ہمارا برادر ملک رہا ہے, اس کے لیے 40 سال اس قوم نے, وہ فوج ہو, میڈیا ہو, ہم لوگوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں, ہم نے بڑے بم دھماکے فیس کیے ہیں. اس میں کوئی ایسا پروفیشن ہے, کوئی گرجا چرچ, کوئی ایسی جگہ ہماری بچ گئی ہو, کوئی مسجد بچ گئی ہو, کوئی میڈیا مین بچ گیا ہو, کوئی سیاستدان بچ گیا ہو, کوئی آرمی کا پرسنل شہید نہ ہو, یا پولیس رینجر کا نہ ہو, یا عام سول سوسائٹی نہ ہوئی ہو. اس کے بدلے میں جو ہمیں ملا وہ بھی سب کے سامنے ہے. ایران کی صورتحال جو ہے نا وہ بڑی اس وقت تشویشناک ہے. اس وقت جو وہاں پہ ایک غیر ملکی طاقت اور سر ٹرمپ اس میں انوالو ہو رہے ہیں, تو اس موجودہ صورتحال میں آپس میں انڈرسٹینڈنگ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. صرف اسٹیبلشمنٹ حکومت کی نہیں, اپوزیشن جماعتوں کی میچورٹی کی بھی ضرورت ہے, علماء کرام کی بھی ضرورت ہے, اور معاشرے کے ہر فرد کی ضرورت ہے کہ اپنے ملک اور ریاست کے لیے آپس میں اکٹھا ہو. بھائی صاحب یہاں ہمیں لینی ہے ایک بریک کے بعد آئیں گے تو سلسلہ یہیں سے جاری رہے گا. جی جی ویلکم بیک. خواجہ صاحب آپ جو ہے خطے کی صورتحال کے حوالے سے بات کر رہے تھے, خصوصاً جو ہے وہ افغانستان ایران کے حوالے سے بات کر رہے تھے. دیکھیں افغانستان کا بھی ایک ایسے قوم, ہم سب کو جو ہمارے سن بھی رہے ہیں ناظرین, ہمیں بہت زیادہ شکوہ ہے افغانستان سے. افغانستان شکوہ یہ ہے کہ جس قوم کے لیے, جس ملک کے لیے ہم نے ہر طرح کی مصیبتیں برداشت کی, ان کا جو آگے سے رسپانس ہے وہ تو انتہائی نامناسب ہے. ایران کے ساتھ ہماری موجودہ گورنمنٹ کی ایک بہت اچھی پالیسی کی وجہ سے معاملات بہت عرصے بعد آئیڈیل صورتحال کی طرف تھے. اب اس خطے میں جو وقت صورتحال ہے, لیکن جو اب خبریں لیٹرس آ رہی ہیں اس میں لگ رہا ہے کہ چیزیں جو ہے نا بہتری کی طرف جا رہی ہیں. اللہ کرے وہ چیزیں بہتر ہوں, کیونکہ کم از کم جو ہمارا عقب ہے, ہمارا جو پشت ہے, اس کو مضبوط ہونا چاہیے. تو اس خطے کی صورتحال کی وجہ سے ملک پہ بھی ظاہر ہے اس کے اثرات ہیں, اور ملک کے اثرات میں اتحاد, تنظیم, نظم و ضبط انتہائی ضروری ہے. سو ہم اوورآل جو اس وقت پولیٹیکل پارٹی ہماری کام کری ہے, جس میں شہباز شریف صاحب نے آفر بھی کی ہے دیگر مخالف سیاسی جماعتوں کو کہ آپ ہم سے مذاکرات کریں, تو بات چیت تو کرنی پڑنی ہے, بات چیت کے بغیر تو کوئی حل نہیں ہے. اور جو عدالتی کیس ہیں وہ عدالت سارا بہتر سمجھتی ہے, سزا ہونی ہے, بری ہونا ہے, بیل ہونی ہے, وہ تو عدالت کا فیصلہ ہے. دیکھیں بات چیت آپ بھی مان رہے ہیں, وہ بھی مان رہے ہیں, لیکن ان کے جو لیڈر ہیں عمران خان, وہ شاید اس چیز کو نہیں مانتے. وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کے پاس اختیار نہیں ہے, اختیار جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے, تو میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھوں گا اور ان سے بات کروں گا. جبکہ اسٹیبلشمنٹ یہ کہہ چکی ہے کہ ہمارا کوئی کام نہیں ہے سیاست سے, سیاست جو ہے وہ سیاستدان کریں گے, ہم نے جو ہے وہ ملک کی جو ہے حفاظت کرنی ہے. تو پھر گیپ کہاں پر ہے؟ اور کیا آیا عمران خان جو کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس اختیار نہیں ہے, تو واقعی وہ بات درست ہے یا کوئی اور بات ہے؟ گیپ کہاں پہ ہے؟ اصل سوال یہ ہے. گیپ خان صاحب کی تربیت میں ہے. ان کی تربیت اسی ماحول میں ہوئی ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹیز کی کوئی اہمیت نہیں ہے. تربیت گھریلو یا سیاسی؟ گھریلو بھی نہیں میں کہہ سکتا, کیونکہ ماں باپ گھر بار ہر ایک کی قابل صد احترام ہے. اور اب یہ سیاسی تربیت جو ہے ان کی جس گود میں کی گئی ہے وہ شاید اسی گود میں کی گئی ہے. ہم لوگ تو اسٹرگل کے لوگ ہیں, اور اسٹیبلشمنٹ جو بار بار واضح طور پہ کہہ رہی ہے کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. ان کی جو گود ہے یعنی وہ سیاسی گود ہے, کچھ اندر ہیں اور کچھ باہر ہیں, تو ہر ایک نے اپنا حساب تو دینا ہے. اور جس گود میں ان کی تربیت ہوئی ہے اسی گود نے ہم لوگوں کو بھی جیلوں میں بھیجا. تو وہ اگر آج بہتر لیڈرشپ آ گئی ہے, آج ایک ایسی لیڈرشپ ہے جو مل کر چل رہی ہے,
اور معاشیات کے لیے دیکھیں سب سے امپورٹنٹ سلیم بھائی جو چیز ہے نا اس ملک میں وہ اکانومی ہے. غریب کا پیٹ بھرنا, آپ کی جو کرنسی اس کی ویلیو بہتر ہونا, آپ کے قرضوں کا کم ہونا, آپ کے ملک کے نظام معیشت کو چلنا, آپ کا پر کیپٹا بہتر ہونا, یہ سب سے امپورٹنٹ ہے. ہر پولیٹیکل پارٹی کو اسی کے لیے کام کرنا چاہیے. اور مجھے پراؤڈ ہے اس بات پہ کہ جو میری قیادت ہے جب بھی آئی ہے اس نے ہمیشہ کام کیا ہے, چاہے صوبہ پنجاب میں کیا یا مرکز میں کیا ہے, اور چیزوں کو بہتر کرنے کی جتنی ان کے اندر توانائی تھی اتنی کوشش انہوں نے ضرور کی ہے. نہیں تو میں اب یہ جو میرا سوال تھا وہ وہیں رہ گیا ہے کہ آیا کہ اب مل کے بیٹھنا تو پڑے گا سیاستدانوں کو. کسی ڈیموکریٹک لیڈر کو یہ کہنا کہ میں سیاستدان سے بات نہیں کروں گا, میں اس سے ہاتھ نہیں ملاؤں گا. جب شہباز صاحب اپوزیشن لیڈر تھے انہوں نے کہا تھا کہ آئے نظام معیشت پر شیک ہینڈ کر لیں, وہ ان کی اب طبیعت کا حصہ ہے. خان صاحب کی ظاہر ہے وہ اپنی طبیعت کو تو خود ذمہ دار ہیں, اس کی طبیعت کی بنیاد پہ وہ بات کر رہے ہیں کہ میں ان سے بات نہیں کروں گا. میں اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی کہ ہم نے بات نہیں کر رہی, ہمارا اس معاملے کا تعلق کوئی نہیں ہے. تو پھر جو پرائم منسٹر یا جو اسپیکر قومی اسمبلی بات کرنا چاہتے ہیں آپ کو بات کرنی چاہیے. اسمبلی میں آپ کے لوگ موجود ہیں, آپ کے سارے سینئر لوگ موجود ہیں, تو وہ بیٹھ کر بات کریں. پولیٹیکل اسٹیبلٹی جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اگر عمران خان کی ول نہ ہوئی بات کرنے میں تو آپ سمجھتے ہیں کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی جو ہے وہ آ جائے گی یا نہیں آئے گی؟ ان کی پارٹی میں شیخ صاحب مناسب نہیں ہوتا کیونکہ ان کا کوئی نمائندہ بھی یہاں نہیں بیٹھا, لیکن یہ بات روز روشن کی طرح یہاں ہے کہ وہاں پہ تو ان کی سنگل ہی رائے ہے اور باقی رائے کا تو کوئی احترام نہیں ہے. اور بہت سی چیزوں کو گوا چکے میرے بڑے بھائی خود ہیں. جب ان کے آپس میں گفتگو چل رہی تھی اور الیکشن کی ڈیٹ بھی آ گئی تھی, اور پھر انہی کے جو سینئر لوگ تھے جن کا نام ابھی مناسب نہیں ہے لینا, ان کے زیادہ تر لوگ انہی کے ساتھ ہیں, اور انہوں نے پھر کہا تھا کہ خان صاحب نہیں مانتے, وہ ایک ماہ بھی آگے الیکشن کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو وہ تو ظاہر ہے جو فیصلہ خان صاحب کون ہے, اور جو ان کا فیصلہ اکیلے کا فیصلہ, باقی لوگوں کا فیصلہ ایک طرف ہوگا, وہ اکیلے کا فیصلہ ایک طرف ہوگا. تو اس کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہماری جو معیشت ہے سب سے بڑا کنسرن تو عام لوگوں کا ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیاست تو آپ اپنی طرف سے شاید ٹھیک ہی کر رہے ہوں یا نہ کر رہے ہوں, یہ آپ کو معلوم ہوگا. عام لوگوں کا مسئلہ جو معیشت سے جڑا ہوا ہے وہ کیسے ٹھیک ہوگا؟ معیشت کا تعلق ہی ہم لوگوں سے ہے. دیکھیں معیشت کا مسئلہ مجھ سے زیادہ ایک مزدور کا ہے. میرے تو دیکھیں پیٹ روٹی بھر رہی ہے. میرا چیلنج کیا ہے ایز اے پولیٹیشین؟ میرا چیلنج ہے اس کا پیٹ بھرنا جس بیچارے کے گھر روٹی نہیں ہے کھانے کو یا کم ہے کھانے کو. تو جتنی معیشت بہتر ہوگی اس کا اثر ٹرکل ڈاؤن افیکٹ ہوگا نیچے تک. ملک کا جب کاروبار زندگی چلے گا, اور وہ چلنا ایسے ہی جیسے شہباز شریف صاحب کوشش کر رہے ہیں. آج جو ہماری فارن پالیسی ہے وہ ماضی میں ایسی فارن پالیسی نہیں تھی. آج آپ کے ہر ملک سے تعلقات جو ہیں وہ بہتر تعلقات ہیں, چاہے کوئی سپر پاور ہو یا آپ کا کوئی برادر ملک ہو. تو ماضی میں جو عمران خان صاحب کی حکومت تھی تو ہمارے تعلقات تو سب سے خراب ہو گئے تھے, اور یہ چیز کوئی چھپی ہوئی چیز نہیں ہے. یعنی ان کے دور میں ہم دیوالیہ کی طرف جا رہے تھے, اور دیوالیہ کی طرف جاتے جاتے جب حکومت چینج ہوئی ہے تو پھر بریک لگی ہے اور اسٹیبلٹی ہونی شروع ہوئی ہے. اب ایسا چیزیں ریورس ہو رہی ہیں, ذرا ان پہ وقت لگتا ہے, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں بہتر ہو رہی ہیں. دیکھیں حکومت کے پاس دینے کے لیے بہت کچھ ہوتا ہے اور اپوزیشن کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا. تو حکومت ون سٹیپ آگے جا کے کوئی آفر دے سکتی ہے یا نہیں دے سکتی؟ نہیں, آفر اگر آپ ان دا سینس آف کہہ رہے ہیں کہ آپس میں گفتگو ہو تو بالکل ہے, تو آفر ہو چکا ہے. لیکن جو کورٹ کیسز ہیں اس پہ تو حکومت کا کوئی تعلق نہیں ہے. کورٹ جو ہے ظاہر انڈیپینڈنٹ ہے, جج صاحب نے اپنا فیصلہ کرنا ہے, انہوں نے گواہان دیکھنے ہیں, انہوں نے ڈیٹیل دیکھنی ہے. ٹرائل کورٹس ہیں, پھر اس کے بعد آنریبل ہائی کورٹس ہیں, پھر آنریبل سپریم کورٹس ہیں. تو کورٹس کا جو فیصلہ ہے وہ تو ظاہر ہے پی ٹی آئی کا, ان کے وکلاء کا اور کورٹس کا فیصلہ ہے, اس میں گورنمنٹ کا کوئی تعلق نہیں ہے. دیکھیں ماضی میں جو ہے آپ لوگوں کے خلاف یعنی نون لیگ کے خلاف سزائیں بھی تھی, مقدمات بھی تھے, زیر حراست بھی تھے, سب کچھ تھا, لیکن ہوا چلی تو سارے معاملات ٹھیک ہو گئے. تو کیا کوئی ایسا امکان ہے کہ یہاں بھی کوئی پی ٹی آئی کے حوالے سے کوئی ہوا چلے اور معاملہ ٹھیک ہو جائیں؟ اس لیے بھائی کسی وقت کے بارے میں آپ ظاہر ایکزیکٹ نہیں کہہ سکتے, اس میں تو کوئی دو باتیں نہیں ہیں. لیکن فی الحال جو صورت نظر آ رہی ہے وہ تو اسٹیبلٹی ہے, اور ملک کی چیزیں بہتر ہو رہی ہیں, اور گورنمنٹ جو ہے وہ اسٹیبل چل رہی ہیں. تو فی الحال مجھے تو کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی. اچھا, ٹی ایل پی کا جب احتجاج ہو رہا تھا اور مرید کے میں وہ رکے ہوئے تھے, اور آپ جو ہے وہ ساری رات سیکریٹریٹ میں موجود تھے, مذاکرات ہو رہے تھے ٹی ایل پی کی کمیٹی کے ساتھ, تو اچانک جو ہے وہ پتہ لگا کہ ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی ہو گئی, اور وہ کارروائی جو ہے وہ وفاقی حکومت کی طرف سے کی گئی. تو آپ کو لوپ میں بھی نہیں لیا گیا, آپ کی یعنی ٹیریٹری میں سب کچھ ہو گیا, اس کی کیا وجہ تھی؟ ٹی ایل پی والا جو معاملہ ہے نا جی, وہ بڑا ایک سینسٹیو معاملہ ہے, اور جب وہ شروع ہوا تو گورنمنٹ کی طرف سے بہت اس میں کوشش کی گئی کہ معاملے کو نا حل کر دیا جائے, اور معاملہ حل ہو بھی سکتا تھا. لیکن اگر
اخلاص کا اظہار کیا جاتا دوسری طرف سے، اور ایکسٹریمزم کا ہمیشہ مظاہرہ کیا گیا ان کی طرف سے. اور ہمارے جتنے بھی مسالک ہیں وہ بڑے بیلنس اور توازن سے چلنے والے لوگ ہیں. میں بہت زیادہ علماء کرام کو ملتا ہوں. ابھی سی ایم صاحبہ کی ڈائریکشن پہ جو امام صاحبان مسجد ہیں ان کا اعزازیہ لگا، اور اس میں کوئی 67,000 اب تک مساجد آ چکی ہیں اور روزانہ کی بنیاد پہ وہ بڑھ رہی ہیں. مدارس کے جتنے بھی ریگولیٹر ہیں ہمارے جید علماء کرام ہیں چاروں اسکول آف تھاٹس کے، اور 4 ہمارے ایک اہل تشیع، اہل حدیث، دیوبند، اہل سنت اور 5واں جماعت اسلامی. یہ 5 بڑے مدارس ہیں اور 10 مدارس ہیں جو ذرا جن کے پاس کم مدرسے ہیں. تو ہم سب سے رابطے میں ہیں. یہ بڑے مثبت لوگ ہیں، بڑے پیٹریاٹ ہیں. ہماری ان سے بات چیت طے پا رہی ہے، اور مجھے امید اللہ کے گھر کافی ہم قریب ہیں. ظاہر ان کے کچھ خدشات ہیں، کچھ ہماری ریزرویشنز ہیں، تو وہ اس پہ ہم کام کر رہے ہیں. اس قسم کا جو انتہا پسندی ہے نا وہ تو میں نے کسی بھی نہیں دیکھی. اور ہر دفعہ جب بھی پروٹیسٹ پہلی بات ہے ہر ایک کا رائٹ ہے کرنا، جلسے کریں، آپ جلوس کریں. اور اس وقت کیا گیا جب فلسطین کا معاملہ حل ہو چکا تھا، تو کوئی لاجک نہیں بن رہی تھی کہ اگر آپ فلسطین کے لیے جو اسرائیلی ان پہ ظلم ڈھا رہے ہیں اور پوری قوم نے، پوری امہ اس کو تنقید کر رہی ہے، تو آپ اپنے ہی لوگوں کے خلاف جو اس سوچ میں آپ ہم ایک ہیں، چاہے وہ ٹی ایل پی ہو، پروسکرائبڈ آرگنائزیشن ہے، اب اس پہ ذرا پابندی لگ چکی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی بات چیت نہیں کی گئی، بات چیت کو سنا نہیں گیا، اور پھر تشدد کے ذریعے آگے بڑھتے رہے. اگر آپ تھوڑا سا دیکھیں لاہور میں، تو جب وہ سوڑی وال سے نکلے ہیں تو ان کو شادر تک کسی نے نہیں روکا. اس کی بنیادی وجہ کیا تھی؟ بنیادی وجہ یہ تھی کہ بات چیت کے مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی. حالانکہ سارا رستے سرکاری گاڑیاں، سرکاری ملازم، پولیس پہ اٹیک کیے جاتے رہے. میں آخری آیتوں اس کو میں ذرا مختصر کرتا ہوں. آخری رات جو مذاکرات ہوئے، مجھے گورنمنٹ کی طرف سے کہا گیا کہ آپ بیٹھے ہیں، میرے ساتھ چیف سیکرٹری اور ہوم سیکرٹری صاحب بھی تھے. تو 2.5 گھنٹے کے وہ گفتگو تھی جس پہ ہم نے جتنی ریکویسٹ کر سکتے تھے، یا میں کہوں تو منت کر سکتے تھے، ہم نے وہ منت کی کہ تشدد اپنے آپ سے نکال دیں اور اب پولیٹیکل ہم سے بات کریں اور اس کو کال آف کریں. کیونکہ آپ کو یاد ہو تو اس وقت پاکستان اور افغان وار شروع ہو چکی تھی، ہماری فوج اور افغانی فوج آمنے سامنے کھڑی تھی. تو اس دوران اگر ملک کے اندر آپ فلسطین کے لیے بات کر رہے ہیں، جو فلسطین اس وقت مطمئن ہے اس بات پہ کہ ہمارا اللہ تعالیٰ نے ہمارا مسئلہ حل کر دیا ہے، تو کوئی ایسا موضوع بھی نہیں ہے کہ آپ نکلیں اور سڑکوں کو اور ساری ٹریفک کو روک دیں. اور پھر اس دن بھی فورسز پہ وہ حملے کیے گئے جو نہیں کرنے چاہیے تھے. وہ آپ سب کے لمحے ہیں جس کا ذکر کرنا یہاں ضروری نہیں ہے. تو ہم نے آخری وقت تک کوشش کی، جو ان کے لوگ تھے وہ اس بات پہ کنونس بھی ہو گئے کہ ہم کال آف کر دیتے ہیں، لیکن بار بار فون کرنے کے باوجود انہوں نے کال آف نہیں کیا. اور پھر وہ آگے بڑھتے رہے، پولیس نے شیلنگ کی، پھر پولیس کو روکا، پھر ایک عجیب و غریب میس تھا جو وہاں کریٹ ہوا تھا. تو فورسز نے تو پوری کوشش کی کہ اس کو اوائڈ کیا جائے. اس میں وفاقی حکومت بھرپور کوشش کر رہی تھی اور ہم سے پہلے سے کوشش کر رہی تھی، اور سب کوشش کر رہے تھے. یعنی میں اس کا ذاتی طور پہ گواہ ہوں. سوال تھا کہ وہ یہ تھا کہ آپ کوشش کر رہے تھے، مذاکرات ہو رہے تھے، اور پنجاب کی ٹیریٹری تھی، اور پنجاب میں جو آپریشن کیا گیا ہے وہ وفاق کی طرف سے آپریشن کیا گیا، اور آپ مذاکرہ کر رہے تھے، اور آپ کو آپ کی علم کے بغیر ہی وہ جو ہے نا ہمارے رابطے میں تھا، اور وفاق ہمارا انتظار کر رہا تھا، اور کوئی بھی ایسا شخص نہیں تھا جو اس ڈسپلن سے باہر تھا. میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے بات یہ کہنا چاہوں گا، ہر بندہ چاہتا تھا وفاق صوبہ سمیت اور ہر ایک کہ مسئلہ ختم ہو. جب آپریشن ہوا تو آپ کی کنسنٹ سے آپریشن شروع ہوا ہے یا نہیں، یا آپ کو پتہ نہیں تھا؟ آپریشن کا کوئی پروگرام نہیں تھا. آپریشن اتفاقی ہو جب وہاں پہ انسپیکٹر صاحب شہید ہوئے ہیں اور فائرنگ کی گئی ہے، تو اس کراس فائرنگ میں جو تھے وہ کچھ لوگ جو ہیں وہ اللہ کو پیارے ہوئے ہیں. آپریشن اتفاقی ہے، کوئی پلانڈ آپریشن نہیں ہے. وہ تو فورسز سب کوشش کر رہے تھے. تو اس کی کمانڈ تو وفاقی حکومت نے کی نا پھر، یعنی پنجاب حکومت کے پاس تو کمانڈ نہیں تھی. 5-6 دن فورس نے صبر کے ساتھ سمجھایا. اس کے بعد جب انہوں نے انسپیکٹر صاحب کو شہید کیا تو فورس نے اپنی حفاظت خود اختیاری میں رسپانس کیا، اور اتنا ہی کیا جتنا مناسب تھا. اگر وہ پنجاب کی ٹیریٹری پہ ہے اور وفاقی پولیس بھی آپ کے پاس آئی ہوئی ہے، تو وہ پھر آپ کے انڈر کام کرے گی، کیونکہ ٹیریٹری آپ کی ہے نا. ہماری پولیس بھی امن و امان کے لیے وہاں پہ موجود تھی، اور ہماری پولیس نے بھی اسی طرح صبر کا مظاہرہ کیا جس طرح وفاق کے لوگ صبر کا مظاہرہ کر رہے تھے. اور بار بار سمجھانے کے باوجود بھی اشتعال انگیزی کی گئی. انسپیکٹر جب شہید ہو جائے گا نا تو آپ موقع پہ فورس کو کنٹرول کرنا ایک بہت مشکل کام ہے. اس سے پہلے آپ کو پتا رینجر کا واقعہ ہو چکا تھا جو میں کہنا نہیں چاہ رہا تھا. اب مجھے بتائیے رینجر کو کتنا صبر سے ان سپاہیوں نے کام لیا جو مسلح تھے، اور آپ نے اس فیکٹری کو کئی گھنٹے گھیر لیا. تو آپ دوسری طرف بھی دیکھیں نا، آخر ان فورسز نے ہی ڈسپلن قائم کرنا ہے. میرے سمیت کا کسی کو اجازت ہے کہ ہم فورسز پہ حملہ کرنا شروع کر دیں؟ ہم پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ہیں، ہم نے ساری زندگی حکومتوں کے خلاف تحریک چلائی ہے، مگر اس کی ایک لمٹ ہے. سڑک پہ آئے، شیلنگ ہوئی، لاٹھی چارج ہوا،
पथराव किया, नारा मारा, तकरीर की और जेल चले गए। इतना ही काम है पॉलिटिकल एक्टिविस्ट का। सर हम शरपसंद तो नहीं बन सकते ना कि गाड़ियाँ जलानी शुरू कर दें, फोर्स पे हमला शुरू कर दें, फिर फोर्स अपना दिफा तो करना है। गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। हम लेते हैं एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे। वेलकम बैक। ख्वाजा साहब ये बताइए कि मदारस को जो है और जो मसाजिद हैं उनको आपने जो है ना वो एक सिस्टम में ले आए हैं, और पहले जो है पूरे पंजाब में किसी को नहीं पता था कितनी मसाजिद हैं कितनी नहीं हैं, कौन से फ़िरके की हैं। तो क्या आप समझते हैं कि इस वक्त तक 100% मदारस जो है वो आपके नेटवर्क पर आ गई हैं या अभी भी रहती हैं? इसलिए भाई पहला हमारा स्टेप है मसाजिद का। मसाजिद कोई 73-74,000 है, जिनमें 67,000 रजिस्टर हो चुकी हैं। जो बाकी 7,000 हैं उनमें कुछ ऐसी मसाजिद हैं जहाँ पे 3 वक्त नमाज है। हम जो 5 वक्त नमाज है ना उसके इमाम मस्जिद साहब को ऑनरेरिया देते हैं। ये ऑनरेरिया है, इसका लफ्ज़ ही एहसासी है। और कुछ ऐसी मसाजिद वेल ऑफ लोग हैं जैसे दफातर वगैरह में होती हैं, और कुछ लोग अब आ रहे हैं डेली 10 से 20-30 लोग डेली आ जाते हैं। तो अगले 6 माह साल में थाउजेंड्स की तादाद में इसमें एक तो लोग शामिल हो जाएंगे। और 25,000 एजाजिया जो मिलना शुरू हो गया है, और अगले महीने से बाकायदगी से सबको मिलना शुरू हो जाएगा। मदारिस में हमारी बातचीत चल रही है। मदारिस के 5 बड़े वफाकुल मदारिस हैं। एक अहले सुन्नत जिसको मुफ्ती मुनीफ साहब जिसके सरबराह हैं, और मुस्तफ़ा हज़ारी साहब उसके सेक्रेटरी जनरल हैं। देवबंद स्कूल ऑफ थॉट के जो मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, मौलाना फजलुर रहमान साहब, और तीसरा जो नाम है हनीफ जंदरी साहब का है। अहले हदीस में यासिन सफ़र साहब हैं जिनका फैसलाबाद ऑफिस है, और रावी रोड ऑफिस भी उनके साथ अटैच है, सेंटर करीम साहब वाला। मनहाजुल कुरान, मनहाजुल यूनिवर्सिटी जो है इनकी, जो माल टाउन है मुनहाज, अहले तशी की, वो कारी रियाज साहब और अफजल हैदरी साहब वो रेगुलेट करते हैं अहले तशी स्कूल ऑफ थॉट। उसके अलावा भी मदारस हमारे रहा, फिर जमात इस्लामी का। तो ये 5 बड़े मदारस हैं। 9 से 10 मदारस हैं, ज़रा कम मदारस वाले लोग, तो हमारा सबसे रब्ता है। हमारी अभी उनसे बातचीत चल रही है और हम काफ़ी करीब आ चुके हैं। लेकिन जब तक चीज़ें तय नहीं हो जाती, ये मुनासिब नहीं कहना कि मदारिस से हमारी बात हो गई है। लेकिन मैं समझता हूँ उनका रवैया बहुत मुस्बत है। उनकी कई आरा जो थी हमने उसमें शामिल की हैं, कई चीज़ें हमने अपनी काम की हैं। हम बहुत करीब हैं और हम चाहते हैं कि मदारिस और गवर्नमेंट मिल जाएँ आपस में। इसलिए मिल जाएँ आपस में कि यही मदारिस हैं जो दीन का काम कर रहे हैं, यही मदारिस हैं जो मिलियंस ऑफ बच्चों को दीन की तालीम दे रहे हैं, और दीन की तालीम के बाद अल्लाह के हुक्म से खाना पीना रिहाइश भी दे रहे हैं। तो मदारिस का, गवर्नमेंट्स का और आम माशरे का थोड़ा सा फासला है, तो उस फासले को पहली बात तक कम होना चाहिए, वो फासला नहीं होना चाहिए आपस में। मदारिस बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। बाज़ का मदारिस पर इल्ज़ामात लगाए जाते हैं, तो 99.99% में अगर 0.01% कोई एक गलत है मदरसा, तो क्या माशरे में यही परसेंट नहीं है गलत लोगों की? तो हम इसलिए मदारिस से कोऑर्डिनेशन है बहुत ज़्यादा। और सिर्फ मदारिस की सेशन पे नहीं, मुहर्रम में हम बहुत मेहनत करते हैं, हमारी पूरी हुकूमत मेहनत करती है। CM साहबा ने उसमें बहुत सख्त डायरेक्शन दी। ईद मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हम लोग काम करते हैं। क्रिकेट मैचेस हैं, उनकी सिक्योरिटी पे हम काम करते हैं। इस तरह बेशुमार ऐसे काम है जो उस अमन अमान की कमेटी से हम करते हैं। तो मदारिस से हम राब्ते में हैं। मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह हमारा जल्द कोई मामला तय पा जाएगा और फिर उनके हम रजिस्ट्रेशन शुरू कर देंगे। अच्छा ये बताइएगा कि जो बसंत मनाई जा रही है 6, 7, 8 फरवरी को, तो हुकूमत की तरफ से इकदाम तो बड़े अच्छे किए जा रहे हैं, तो क्या इन इकदाम को इसी तरह इम्प्लीमेंट करके, और जो ख़ास तौर पे इंसानी जानों के हवाले से नुकसान होता था, उससे बचा जा सकेगा? गो के बसंत बड़ा अच्छा फेस्टिवल है। देखिए बिल्कुल बचा जा सकेगा। एक तो सज़ा जज़ा क्लियर कर दी गई है, जो इसके ऑर्डिनेंस किया गया है उसमें वाज़ेह तौर पे है कि जो इसकी खिलाफवर्जी करेगा, और पहली बात है बसंत सिर्फ 6, 7, 8 को है, उसके अलावा कार्ड फ्रेंग की इजाज़त नहीं है, और वो लाहौर के इलाकों के लिए है, ये वाज़ेह है। और होम डिपार्टमेंट इस पर सर्कुलर जारी किया है, सारे DCs को, DPOs को डायरेक्शन दे दी गई है। इसके अलावा जो करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। जो धाती डोर इस्तेमाल करेगा उसको सख्त सज़ा दी जाएगी। कल्प्रिट बिल्कुल नहीं बचेगा। एक शख्स की वजह से लाखों लोगों की जो एंटरटेनमेंट है ना, उसको ख़त्म नहीं किया जा सकता। और मैं समझता हूँ कि लोगों को अब बाज़ हुए हैं जो इस खराबी की बाइस बने हैं, उनको भी जिम्मेदारी का मुजाहरा कराना चाहिए और लोगों को जीने दें, लोगों को एंटरटेन होने दें। बसंत एक फेस्टिवल था लाहौर का, आपको पता है, आप खुद लाहौरी हैं, लोग उसको एंटरटेन करते थे। इंशाल्लाह इसको एंटरटेन भी करेंगे और गवर्नमेंट मेक श्योर करेगी कि इसमें कोई ख़राबी ना हो। ख्वाजा साहब ये बताइए, हेल्थ में बहुत ज़्यादा काम हो रहा है, तो एक बड़ा प्रोजेक्ट जो है वो शुरू किया गया लाहौर में कैंसर केयर हॉस्पिटल के हवाले से। हमारे पास तो मेरा ख्याल पंजाब में कोई भी नहीं है प्राइवेट शोबे के अलावा, तो ये किस किस्म का होगा और कब से इसको शुरू करने जा रहे हैं? शेख साहब, हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश में दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमां फिर भी कम निकले। हेल्थ तो एक समंदर है, आप खुद हेल्थ की बीट करते रहे।
कैंसर पे मैं ये कहना चाहूँगा कि कैंसर पे पंजाब के जो हमारे अपने अस्पताल हैं वहाँ पे वार्ड्स तो मौजूद हैं, कीमोथेरेपी भी है, लेकिन स्टेट ऑफ आर्ट नहीं है। अलबत्ता चिल्ड्रन लाहौर में बच्चों के कैंसर का हमारा ट्रीटमेंट बहुत बेहतर है, लेकिन उसके साथ जितने एटॉमिक एनर्जी के अस्पताल हैं ना पंजाब के, अनमोल समेत, सनम और जितने, उनको 12 से 14 अरब रुपया हेल्थ इंश्योरेंस से हम पंजाब के पेशेंट्स के लिए देते हैं। ये बात शायद किसी के इल्म में नहीं है। हर अस्पताल में जो अपने हेल्थ कार्ड पे जाता है ना पंजाब का शहरी, उसको जो हमारी कंपनी है PHIMC, वहाँ से उसको पेमेंट कर दी जाती है। तो ये 12 से 14 अरब रुपया साल का। सो अब CM साहबा ने कैंसर अस्पताल के बाद में आऊँगा, एक मजबूत प्रोग्राम हमने बना लिया जो हम अनाउंस कर रहे हैं, जिसमें कैंसर के जितने भी पेशेंट्स होंगे उनको कैंसर फैसिलिटी के लिए कैंसर नवाज शरीफ अस्पताल से अलावा 12 से 14 अरब का एक और पैकेज हम ला रहे हैं, जो कैंसर के पेशेंट्स के लिए होगा, जिसमें कीमोथेरेपी होगी, रेडियोथेरेपी होगी। कैंसर अस्पताल हमारा एक बड़ा जदीद अस्पताल है, जो पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा अस्पताल है। और इंशाल्लाह इस साल में इस महीने के एंड पे जो उसका फ़िल्टर क्लिनिक है वो काम शुरू कर देगा। हमने 2 दिन पहले वहाँ विज़िट किया था, उसकी तैयारियाँ मुकम्मल हैं, लेकिन जो पूरा अस्पताल है उसको 12 से 13 महीने भी और लगेंगे, और इंशाल्लाह वो 27 के अवाइल में काम शुरू कर देगा। और पाकिस्तान में नहीं बल्कि एशिया का वो कैंसर का सबसे बड़ा अस्पताल होगा। यहाँ पे जो मशीनरी ला रहे हैं वो पाकिस्तान में इस लेवल की मशीनरी किसी जगह नहीं है। जो MRIs आ रही हैं वो 3 टेस्ला आ रही हैं, लेटेस्ट सॉफ्टवेयर के साथ, लेटेस्ट वर्जन के साथ, गैमा, साइबर नाइफ, लीन एक्सलेटर, दुनिया भर की मशीनें वहाँ पे आ रही हैं। और रिक्रूटमेंट का काम जारी है। हमने इस साल में बड़ी मेहनत की है CM के हुक्म पे। पूरी दुनिया के जितने पाकिस्तानी ऑन्कोलॉजी, रेडियोलॉजी के लोग थे, उन सब से हमने राब्ते किए, कई रातें उनसे डिस्कशन की। अब अल्लाह का शुक्र है वो जो ख्वाब था एक ताबीर बन चुकी है, बिल्डिंग्स तेज़ से बन रही हैं। आइडिया ने बहुत ज़बरदस्त काम किया है, और इंशाल्लाह वो भी अस्पताल एक पूरे पाकिस्तान के लिए एक वज़ीर आला पंजाब भी मरियम का तोहफ़ा होगा। ख्वाजा साहब ये बताइए कि कार्डिक इंस्टीट्यूट भी बन रहे हैं लाहौर में, तो उनमें क्या सहूलियात देंगे? और कुछ उसमें थोड़ा सा चल रहा है कि कुछ जो सीटें अनाउंस की गई हैं उनमें जो अहम ओहदे हैं उनमें आपने एज लिमिट बढ़ाई है, वो किसी के लिए है या कोई आप ऐसे लोगों को लेकर आना चाहते हैं कि जो वाकई इस शोबे के बेहतरीन लोग हैं? कई स्पेशलिटीज़ जो हैं वो आपको पता है शॉर्ट है, उनमें हमने एज 63 और 65 कर दी है ओवरऑल, सिर्फ इस अस्पताल में नहीं, वो ओवरऑल कर दी है। उसमें पेडियाट्रिक कार्डिक सर्जरी है, एनेस्थीसिया है, बेसिक साइंस है, और जितने भी किस्म के हैं उस पर वैसे हमें अपनी फैकल्टी पूरी करनी है पूरे पंजाब में। ये अस्पताल जो है ना ये AMI एक्ट के तहत नहीं है, आपको पता है इसका एक्ट अलग है असेंबली से, उस एक्ट में प्रोविजन मौजूद है, तो वो असेंबली का एक्ट है, उसके तहत उन लोगों को लाना है जो पाकिस्तान समेत पाकिस्तान से बाहर पाकिस्तानी बहुत हाई प्रोफाइल लेवल के साथ काम कर रहे हैं। तो ये जो जना अस्पताल है, देखिए कार्डिक की आपने बात की है ना, कार्डिक में हमने बहुत काम किया। हमारा रहीमगर खां में इस वक्त कैबिज हो रहा है, हमारा भालपुर में कैबिज हो रहा है जो मियाँ साहब शहबाज साहब ने बनाया था पिछले दौर में। हमने नया अस्पताल साहब को पता है साहिवाल भी कैबिज शुरू कर दिया है। इस 1.5 साल के अरसा में मरियम नवाज शरीफ साहबा की डायरेक्शन पे साहिवाल में बाईपास होना शुरू हो गया है, स्टंटिंग तो हो रही है वहाँ पे। शामली मरी में भी हमने कैबिज शुरू कर रहे हैं 2 माह के अंदर, और वहाँ पे हमारी एंजियोग्राफी काम करी है, वहाँ पे भी हमने शुरू कर दिया हुआ है। सरगोदा हमारा मुकम्मल है, सरगोदा का अफ्ताह जो अगले महीने हो जाएगा, और सरगोदा भी अस्पताल PIC जितना ही अस्पताल है। और फिर जो जना अस्पताल हमने बनाया नया, आज हमने विजिट किया, PIC का लोड को कम कर देगा। फिर गुजराला कार्डिक इंस्टीट्यूट हमने अनाउंस कर दिया सलीम भाई, तो फिर कार्डिक पे हम एक पैकेज ला रहे हैं CM साहबा का, जो बाईपास की वेटिंग है ना उसको प्राइवेट और सरकारी अस्पताल के साथ मिलके डवटेल कर रहे हैं। जैसे हमने कंजेंटल हार्ट डिजीज़ में किया ना, जो बच्चों के दिल में सुराख है, आपके इल्म में है कि सरकार के साथ प्राइवेट अस्पतालों को भी हम पैसे दे रहे हैं, क्योंकि CM के बहुत प्रोग्राम चल रहे हैं। कंजेंटल हार्ट डिजीज़ हम 9,500 ऑपरेशन सलीम भाई 1 साल में करा चुके हैं, 9,500 ऑपरेशन, और वेटिंग कम होनी शुरू हो गई है। हम कार्डिक एडल्ट पे भी ला रहे हैं यही प्रोग्राम। अगर PIC में 1 साल की वेटिंग है तो उन तमाम पेशेंट को जिनको फौरी सर्जरी की ज़रूरत है हम प्राइवेट अस्पताल के साथ कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, पेमेंट हम करेंगे उस गरीब आदमी को, और वहाँ से सर्जरी करा ले, तो वो वेटिंग जो है वो 6 माह 3 माह पे आ जाएगी। हम अभी स्ट्रोक मैनेजमेंट पे काम कर रहे हैं, जो हमारा प्रोग्राम आपको पता है पिछले साल शुरू किया था, लेकिन हम उसको बहुत वास्ट तरीके से लेकर जा रहे हैं। हर डिस्ट्रिक्ट में हम TNK या TPV, जो TNK अब नई टेक्नोलॉजी आ गई है, वो इंजेक्ट कर सकते हैं कि 4 घंटे की विंडो में अगर इसको फॉलो हो, और 2 घंटे में अगर वो अस्पताल पहुँच जाए और इंजेक्शन लग जाए तो मैक्सिमम वो फॉलर से बच सकता है। स्टॉक मैनेजमेंट के हवाले से आपको जो है ना अवेयरनेस भी करनी चाहिए कि आपके पास सहूलत तो है लेकिन अवेयरनेस नहीं है। बिल्कुल ठीक है, CM साहब ने डायरेक्शन ये कि अवेयरनेस करें, क्योंकि हम पहले स्टेप में इसको हर डिस्ट्रिक्ट तक ले जाएंगे और दूसरे स्टेप पे इसको हर तहसील तक ले जाएंगे। हम किडनी लीवर इस तक फ्री करवा रहे हैं, हमारे पास पैकेज, हम 12 लाख डायलिसिस फ्री करा चुके हैं, हम कॉकर इम्प्लांट फ्री इस वक्त करवा रहे हैं, हम बोन मैरो करवा रहे हैं,
पीडियाट्रिक भी और एडल्ट भी। तो नए से नए प्रोग्राम हम ला रहे हैं और उसका फ़ायदा ये हो रहा है कि जो पेशेंट्स हमारे पंजाब के ना अगले आने वाले 6 माह साल में आप देखेंगे उन्हें बहुत इम्प्रूवमेंट नज़र आएगी। फिर अपने अस्पताल में जो इन्फेक्शन प्रोग्राम था उस पर हमने बहुत काम किया। आपको पता है जना को 100% लाइसेंस मिल गया और ये 1 साल के अर्से में किया है। मेयो अस्पताल 90 पे पहुंच चुका है, जो ही 100 होगा उसको भी लाइसेंस मिल जाएगा। तो ओवरऑल हेल्थ में भी मैं समझता हूँ कि सीएम की डायरेक्शन पे डिपार्टमेंट और सब अदारे बेहतरीन काम कर रहे हैं। जी ख्वाजा साहब बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें वक्त दिया। तो ये थे ख्वाजा सलमान रफ़ीक साहब। मज़ीद प्रोग्राम में जो है हम लोगों से रब्ता रखेंगे। आज तक के लिए इतना ही। सलीम शेख को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।